अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, DMH स्पेशल प्रोग्राम के साथ मैं हूं अफजल यूबी। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है, DMH स्पेशल प्रोग्राम में हम नामवर और हर दिल अजीज शख्सियत को ही मदऊ करते हैं ताकि उनके तजर्बात और उनकी मुफीद मालूमात से आप भी मुस्तफ़ीद हो सकें। आज जो हमारे प्रोग्राम की जीनत बने हैं वो हैं साहबजादा राव अली अफसर अयूबी साहब। आप सियासी और समाजी शख्सियत के अलावा अहले दिल भी हैं, अहले नज़र भी हैं और अहले इल्म भी हैं। नाजरीन, इनसे आज हम गुफ्तगू करेंगे पाक भारत ताल्लुकात के हवाले से और सूफिया कराम की तालीमात के हवाले से। साहबजादा राव अली अफसर अयूबी साहब, आपको हम खुशामदीद कहते हैं हमारे प्रोग्राम में। भाई साहब, आज हमारा जो प्रोग्राम है वो स्पेशल इसलिए है कि इसमें हम जो गुफ्तगू होती है और खसूसी शख्सियात के साथ ही होती है। जिस तरह आप देख रहे हैं करंट इश्यूज़ में भारत ने पाकिस्तान पर एक जंग मुसल्लत करने की कोशिश की, रिजल्ट सबके सामने है। और जब से पाकिस्तान अमल में आया है, क्या हमें पाकिस्तान के बाद आज तक भारत ओछे हथकंडे मुख्तलिफ हरबों के ज़रिए आजमाता रहता है। जो मौजूदा सूरत हाल में जो इस्लाम को, मुसलमान को दहशतगर्द करार दिया जाता था, इस्लाम अमन पसंद नहीं है, इस करंट इश्यूज़ के बाद उसका इमेज पाकिस्तान का कहाँ है और मुसलमान का कहाँ है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये जो हिंदुस्तान पाकिस्तान के खिलाफ अच्छे हथकंडे इस्तेमाल कर रहा है जी और अपनी मुंह की खा के बैठेगा, क्योंकि मुसलमानों के लिए ये हुक्म है वाइदु लहुम मस्ततात मिन कुव्वति, जी कि हर वक्त अपने आप को बर्क रफ्तार घोड़ों के साथ तैयार रखो। जी नबी पाक सल्लम का फरमान है। जी अब आप देखें, जंगे बदर के अंदर 313 मुसलमान थे जी और 950 काफर थे। जी जंगे ओहद में आ जाएं आप, 700 मुसलमान थे और तकरीबन इनकी तादाद जो थी वो लगभग तकरीबन कह लें कि 3000 के करीब थी। जी इसी तरह आप जंगे खंदक को ले लें, जी जंगे आप बनु करतीता को ले लें, जी फिर जंगे खैबर को ले लें। जी 1600 मुसलमान थे और 14000 इनकी काफरों की तादाद थी। फिर इसी तरह ही जंगे मोतीता ले लें, 3000 मुसलमान थे और 12000 काफरों की तकरीबन कमो बेश इतनी तादाद थी। जी ये और इन जंगों के अंदर नबी पाक सल्लम खुद शामिल हुए। जी आपने जहाद किया काफरों के खिलाफ। और जंगे हुनैन के अंदर जो 12000 मुसलमान थे और 20000 काफर थे। जी उसके बाद ये जंगे यरमौक, जी यमामा। तो इन सारी जंगों के अंदर काफरों की तादाद जो थी 2/3 अक्सरियत से थी ये। जी और नबी पाक सल्लम ने क्यों जहाद किया, क्यों ये पेश आया काफरों के खिलाफ? जी क्योंकि ये लोगों के हकूकों को गजब करते थे उस जमाने की जो ये ताकतें थी। जी और ये शैतानी और तगुती ताकतें थी, मुसलमानों को तंग करते थे, परेशान करते थे। जी जब भी मुसलमान को तंग और परेशान किया जाएगा, मुसलमान जहाद के लिए वो खड़ा होगा। जी क्योंकि हमारे नबी पाक सल्लम ने किया जहाद लोगों के हकूक को देने के लिए, बहाल कराने के लिए जालिम और तागुती ताकतों से। और शैतानी ताकतें जो ये थी, कुव्वतें जो थी, ये आम आदमी को तंग करते थे। जी और अल्लाह के नजदीक सबसे अजीम तरीन लोग वो जो मखलूक खुदा की खिदमत करते हैं। बिल्कुल ठीक है। और नबी पाक सल्लम ने भी 313 साथियों के साथ मिलाने जहाद किया, तो उनके जुल्म और तशद्दुद की वजह से, कुफार की। बिल्कुल ऐसा ही है। और आपने फतह हासिल की। जी जो कैदी आए, जी आपने उनके साथ बड़ा अच्छा हुस्न सलूक, अफू दरगुजर से काम लिया। जी और बल्कि ये कहा कि जो इनमें जो पढ़े लिखे हैं वो हमारे जी साहबा जो है हमारे साथियों को ये तालीम देंगे, जी बजाय कि उनको कत्ल करते। अगर मुसलमान इतना जालिम होता तो उनको कत्ल कर देते सबको। जी बल्कि कह रहे हैं कि जो पढ़े लिखे हैं वो तालीम देंगे। अब इस्लाम तो तालीम का दर्ज दे रहा है कि इल्म हासिल करो, खा तुम्हें चीनी क्यों ना जाना पड़े। जी हैं किस वक्त का जमाना है और कब बात हो रही है। जी हैं जी। तो इल्म हासिल करो गौर से गौर तक। जी और इल्म हासिल करना मर्द औरत को फर्ज है। इस्लाम ने तो इल्म का दर्स दिया है, कत्लो गारत का नहीं। जी तलवार से जुल्म नहीं। जी अब ये सारी जंगें देख लें, नबी पाक सल्लम ने जो लड़ी हैं, इनमें 2/3 अक्सरियत तो काफरों की थी। बिल्कुल ठीक है। 1 अक्सरियत इस्लाम की है, मुसलमानों की है। और वो 2/3 अक्सरियत के साथ जंग कर रहे हैं। जी और कामयाबी हासिल कर रहे हैं। जी अब मौजूदा दौर में आपके देखिए जितनी इस्लामी ताकतों पर चढ़ाई हुई है, जी दूसरी ताकतों ने की है, साम्राज्यी ताकतों ने, जी वो ही चला आ रहा शुरू से ही। बिल्कुल वही तादाद देख लें कम की चली आ रही है। जी अब देख लें पाकिस्तान की हालत। जी जब से पाकिस्तान बना ये हमारा दुश्मन हुआ है।
بالکل 2/3 اکثریت سے بلکہ زیادہ ہے، ان کی تو 1.25 ارب کی آبادی ہے، 22 کروڑ کی عوام ہماری پاکستان کی ہے، ان کی 130 کروڑ ہے، 130 کروڑ ہے۔ 1/3 سے بھی ہماری تو 1/3 سے بھی کم ہے ان کی ہاں۔ آبادی۔ جی جی اب بھائی ہم تو کم تعداد میں تمہیں کیسے ہم نقصان پہنچائیں گے؟ جی جی یہ تمہاری طرف سے سارے یہ جو ہمارے پاس گولہ برود آ رہے ہیں، جی جی ابھی آپ کا جو آیا وہ ابھی نندن کمار صاحب جی جی جس نے آ کے اٹیک جی۔ کیا ہے، اور ہم نے اپنے دفاع میں کیا ہے، جی جی بالکل دفاع میں کیا ہم نے دفاع میں کیا ہے، جی جی اور اس کا جہاز گرایا ہے، اس کو گرفتار کیا ہے، ہمارے فوجیوں نے بڑی باحفاظت اس کو ٹریٹمنٹ دی ہے، جی جی اور اس نے بھی بڑا اسلام کا اور ہماری فوج کا اس نے بتایا ہے کہ یہ تو جنگی حالت میں ہے ہی نہیں، یہ تو پورا من ہے۔ جی جی اور جو ہمارا سوشل میڈیا جو ہندوستان کا ہے اور جو دوسرا چینل ہے، انہوں نے تو آگ لگائی ہوئی ہے۔ بالکل صحیح بات تو میں مودی صاحب کو یہ بات باور کرانا چاہتا ہوں ہر ہندوستانی کو جی جی کہ یہ شرپسندی جتنی بھی آپ کی طرف سے ہے جب سے پاکستان بنا ہے، بالکل ایسے ہی ہے، کوئی وہ اچھا ہتھ کنڈا وہ نہیں چھوڑتے جس کو وہ آزماتے نہیں ہیں۔ ہاں، اور میں جس باپ کا بیٹا ہوں، میرے والد صاحب 1965 کی جنگ میں غازی رہے ماشاء اللہ اور واگا بارڈر پر عزیز بھٹی کے ساتھ تھے، جی جی اور بتاتے ہیں کہ جب وہ بڑی جاں فشانی سے سامنے آئے ہیں، سامنا جی۔ مسلمان کبھی پیٹھ نہیں دکھاتا، بالکل اور صحیح تم رات کے اندھیرے میں حملہ کرتے ہو، جی جی یعنی پھر پیٹھ دکھا کر بھاگ جاتے ہو، جی جی اور نقصان تم نے کیا کیا جی؟ درختوں کو پہنچایا، جی جی اور 300 بندوں کا تم نے کہا۔ تمہاری عوام، تمہارا میڈیا تم سے سوال کر رہا ہے جی جی وہ کہ ہمیں ایک بندہ ہی دکھا دیں، ایک بندے کی فوٹو دکھا دیں۔ جی جی پاکستان نے تو تمہارا زندہ سلامت فوجی پکڑ کے اور اس کو چائے پلا کے جی جی بلکہ اس کی ٹریٹمنٹ کی ہے، بالکل صحیح بات بجائے کہ اس کے زخموں پہ نمک چھڑکتے، بالکل صحیح بات اس پر تشدد کرتے۔ جی جی اسلام پر تشدد نہیں ہے، اسلام تو بھائی چارے کا درس دیتا ہے، جی جی امن کا درس دیتا ہے۔ امن کا درس دیتا ہے، عفو درگزر۔ بالکل اسلام کا سب سے بڑا جو کہہ لیں عمل ہے، جی جی یہ عفو درگزر ہے، بالکل صحیح یہ عفو درگزر سے کام لیتا ہے، جی جی اپنے دشمن کو پکڑ کر بھی اس جی نے جی سلوک جی جی سے پیش آتا ہے۔ جی جی اب یہ دیکھیں کہ ایک عورت تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوڑا گراتی تھی، جی جی جب آپ نماز پڑھنے آتے تھے بالکل صحیح ہے، تو آپ تشریف لے جاتے تھے، اور ان کو معافی دے دیتے ہیں۔ مسئلہ کچھ نہیں کہتے تھے، اس کو ایک دن نہیں کوڑا ڈالا تو آپ نے پوچھا کہ آج یہ کدھر ہے مائی جس نے کوڑا ڈالتی تھی؟ انہوں نے کہا جی وہ تو بیمار پڑی ہے۔ بالکل صحیح آپ گئے، اس کے گھر کی صفائی کی، جی جی اس کا پانی بھرا، اب وہ سارے حالات خود دیکھ رہی تھی جی جی کہ میرے ساتھ اتنا اچھا اس نے سلوک، جی اور جی میں یہ کرتی رہی ہوں، جی جی ہیں جی، وہ فل فور وہ مسلمان ہو گئی۔ آپ نے عفو درگزر سے کام لیا، جی جی آپ بدلہ لیتے کا بیمار ہو گئی ہے بھائی، آپ نے آپ سرکار تو دشمنوں سے محبت فرماتے ہیں۔ محبت فرماتے تھے بالکل اور صحیح وہ بات۔ کلمہ پڑھ لیتے تھے۔ جی اسی جی طرح یہ ایک عورت تیاری کر رہی تھی، سامان باندھ رہی تھی، جہاز چل رہی پڑی وہ جی جی کہ میں جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا جی، جی جی آپ کو جادوگر کہا جی جی کہ میں علاقہ چھوڑ کے جا رہی ہوں یہاں سے، سامان باندھ رہی تھی، آپ آئے، آپ نے پوچھا کہاں جا رہی ہیں آپ، جی جی سامان کیوں باندھ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہ جادوگر ہے جی جادوگر ہے، وہ اپنے جادو سے مسلمان کر لیتا ہے۔ جی جی تو آپ نے اس کا سامان اٹھایا، جی جی اب رستے میں جا رہے ہیں تو وہ پوچھ رہی ہے کہ آپ کون ہو؟ جی آپ نے فرمایا میں ہی محمد ہوں، محمد صلی اللہ علیہ سبحان وسلم۔ اللہ۔ جی جی تو وہ اسی وقت ہی وہ عورت جو تھی نا وہ مسلمان ہو گئی، آپ کے حسن سلوک سے مسلمان ہو گئی۔ کوئی بہت شک نہیں تو مودی صاحب ہم مسلمان ہیں، ہم اپنے نبی کے طریقے پہ چل رہے ہیں، ہے۔ جی جی ہم باخبر ہیں۔ جی جی اور میں ایک اور بات بتا دوں، جی جی آپ کے جو نام نہاد ملا جو آپ نے چھوڑے ہیں پاکستان کے علاوہ اور دوسرے ممالک میں، جی جی وہ جو شرک بدت کی جی کرتے پھرتے ہیں، بالکل ایسے ہیں جی، جی جی مخصوص مدارس ہیں جی جہاں سے یہ ثابت ان ایسے کو پاکستان کیا جاتا ہے، لیکن ان کے تیار کردہ وہ جو فوج تیار ہیں۔ کردہ آپ کے دلی کے اندر ہیں۔ جی جی اب میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ ہم پرویز مشرف صاحب جب گئے انڈیا، جی جی کرکٹ کا میچ تھا تو ہم بھی گئے انڈیا۔ جی جی اب میں نے اٹاری سے لے کے اور دلی تک جی جی ان کے اندر میں نے تعصب دیکھا، ہندوستانیوں کے اندر جی جی پاکستانیوں کے خلاف جی جی بغض، نفرت، جی جی عداوت، ہر قسم کی چیز کینہ ان کے اندر بھرا ہوا ہے۔ اور رات کو پاکستان کو ختم کر کے سوتے ہیں، اور اور صبح جب ہاں، اٹھتے ہیں پاکستان کھڑا ہوتا ہے۔ اب یہ میں 7 دن ان میں رہا، 7 دن میں نے یہی سوچا کہ یہ دیکھتا ہوں ان کو، یہ باتیں کرتے ہیں، سو جاتے ہیں جی جی اور صبح پاکستان ٹوٹ جائے گا۔ جی جی 7 دن میں نے ان کو اسی کیفیت میں دیکھا ہے، جی جی تو یہ اسی حالت میں بیچارے رہتے ہیں ہمیں توڑنے کے لیے۔ جی اور وہ کچھ ان کے نام نہاد ملا جو ہماری ایجنسیوں نے پکڑے ہیں، جی جی جو یہاں پہ پاکستان میں انہوں نے کچھ مدارس بنائے تھے، کچھ جہادی فسادی کیمپ بنائے تھے، جی جی ہمارے رحیل شریف صاحب نے ان کو نیشت و نابود کیا، اب جی لاسٹ میں آ کے پہلے مشرف صاحب نے پابندی لگائی۔ جی جی دیکھو جی، پابندی ان پہ لگائی جاتی ہے جو
ایکٹیویٹیز غلط ایکٹیویٹیز کرتے ہیں, منفی کرتے ہیں. جی جی تو وہ جتنی بھی تنظیمیں تھیں ان کی فسادی تنظیمیں, جی جی مشرف صاحب نے ثابت کر دیا کہ جی وہ جی واقعی ایک پاکستانی مجاہد تھے, کمانڈو تھے, جی جی کمانڈر تھے. انہوں نے ہر لحاظ سے ثابت کیا جی جی اور ان نام نہاد تنظیموں پر پابندی لگائی, جی جی اور پابندی لگا کے بھی ان کو کچھ نہیں کہا. جی جی اپنے حسن سلوک سے ٹریک پہ لے کے آئے, جی جی اور وہ لوگ ہندوستان کے پیدا کرتے تھے, اب وہ راہ راست پہ آئے, مشرف صاحب لے کے آئے ان کو. جی جی رہی صحیح کثرت رہی شریف صاحب نے پوری کی, جی جی الحمدللہ. جی جی ہمارے جرنیل بھی جو ہیں وہ بھی ہمارے نبی کی تعلیم کے جی مطابق عفو درگزر سے کام لیتے ہیں. علی افسر ایوب صاحب, جس طرح اب موجودہ سچویشن میں ہماری سول و عسکری قیادت ایک پچ پہ تھی, ہمارے ملک میں کرپشن کے خلاف پوری حکومت ایکٹیو ہے, لیکن ان حالات میں بھی جب یہ جنگی سی کیفیت ہوئی, تمام ادارے, تمام سیاسی جماعتیں, پولیٹیکل بھی, سیاسی بھی, سب ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو گئیں, اور وہ جنگ بھی نہیں چاہتے اور امن کا سبق بھی دینا چاہتے ہیں, اور انہوں نے کر کے بھی ثابت کر کے دکھا دیا. لیکن یہ مودی کے انتخابات آ رہے ہیں, اسی وجہ سے ہوا ہے, یہ پی سی ایل جو ان کو ہضم نہیں ہو رہا تھا. ہاں, یہ دونوں ہی وجوہات ہیں. ایک تو سیاسی مودی کی جی چال تھی کہ میں یہ انتشار پیدا کر کے اپنے سیاسی مفاد حاصل کر لوں گا, دوسرا پاکستان پی ایس ایل میں فیل ہو جائے گا. جی جی تو میں ہندوستان گورنمنٹ کو بتانا چاہتا ہوں, جی جی آنے والی کو بھی, جی جی اور جو ہوگی جی جی یہ کان کھول کے سن لیں. جی ہمارے نبی نے فرمایا وَإِدُّوا لَهُم مَّسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ, جی جی کہ ہر وقت اپنے آپ کو تیار رکھو. جی جی ہم جناب تیاری میں ہیں ہر وقت, انشاءاللہ. 1400 سال سے لے کے آج جی تک. جی جی یہ کان کھول کے سن لو. جی جی مسلمان جب پیدا ہوتا ہے, جس طرح بھائی صاحب ہاں, ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مسلمان جب پیدا ہوتا ہے اس کی تیاری پہلے کرا دی جاتی ہے. جی جی اس پہلے کان اس کے میں کان میں اذان دی جاتی ہے, جی جی پھر اپنا اقامت کے لیے جی جی اپنا کان, دوسرے کان میں جو ہے نا تکبیر پڑھی جاتی ہے. جی جی جیسے کہ آتے ہوئے اذان ہوئی, جی جاتے ہوئے نماز نماز ہوئی. اتنے قلیل وقت میں جی جی آئے اور چلے گئے. یعنی یہ قلیل وقت ہے, تھوڑا سا وقت ہے. جی جی اب مسلمان تیاری کرتا ہے, جی جی نماز پڑھتا ہے, جی جی قرآن پڑھتا ہے, بالکل صحیح ہے. اور نماز بھی ہمیں یہی بتاتی ہے, جی جی امن کا دعوت دیتی ہے, جی جی امن کا درس, امن کا درس دیتی ہے. بالکل صحیح اور بات. نماز میں ہم اللہ سے جی جی جب بھی گفتگو کرتے جی ہیں جی جی تو اس میں ذکر یہی کرتے ہیں کہ جی جی اہدنا الصراط المستقیم جی جی صراط الذین انعمت علیہم. جی جی ہم دعا مانگتے ہیں, اللہ سے گفتگو کرتے ہیں, اللہ ہمیں سیدھا رستہ دکھا ان لوگوں کا جن پر تیرا انعام ہوا. انعام ہوا, بالکل اب صحیح انعام یافتہ لوگوں کا ہم راستہ پوچھتے ہیں اللہ جی سے. جی. وہ نبیوں کا راستہ ہے, بات, بالکل صحیح بات. وہ صدیقین کا راستہ ہے, جی جی وہ شہادین کا راستہ, وہ شہداء کا راستہ ہے, جی جی وہ صالحین کا راستہ ہے, بالکل اولیاء صحیح. اللہ کا. جی جی او بھائی مودی صاحب, ہم تو نماز میں اللہ سے گفتگو کر رہے ہیں, اللہ کا راستہ مانگ رہے ہیں, جی جی آپ کا تو ہم سوچتے نہیں ہیں. بالکل صحیح بات ہے. آپ لوگ سوچتے ہیں ہمارے بارے میں, جی جی مسلمانوں کے بارے میں. جی جی کفار سوچتا ہے, کیونکہ آپ کا تعلق شیطان کے ساتھ ہے, رحمان کے ساتھ نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے. اور شیطان آپ کو ہر وقت تیار رکھتا ہے جی جی ہمارے ساتھ لڑانے کے لیے, جی جی اور ہم بھی ہر وقت تیاری میں رہتے ہیں شیطان سے لڑنے کے لیے, شیطان سے لڑنے کے لیے. علی افسر عجیب صاحب, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے بعد آگے آپ جواب لیتے ہیں, بہت سی مزے کی باتیں ہو رہی ہیں. ناظرین چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. علی افسر ایوب صاحب, جس طرح ابھی کرنٹ میں او آئی سی کی ایک اجلاس کانفرنس ہوئی ہے جس میں پاکستان تو شامل نہیں ہوا, انڈیا کی طرف سے شامل لوگ ہوئے ہیں, لیکن اس کو جو اعلامیہ جاری ہوا ہے وہ سراسر بھارت کے خلاف ہی کیا ہے. وہ مقبوضہ کشمیر میں ظلم مظالم جو ڈائے جا رہے ہیں ان کو بند کرے, اور کشمیریوں کو خود ارادیت دیا جائے, ان کو جینے کا حق دیا جائے. تو اس سے جو تاثر دنیا میں گیا ہے بھارت کی طرف سے, اور جو پاکستان کی امن کی جو سبق دنیا میں گیا ہے, جس طرح لوگ مسلمان ہونا چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں یہ اسلام تو امن کا دین ہے, یہ مسلمان تو امن کا سبق دیتے ہیں, پیار کا سبق دیتے ہیں, محبت کا درس دیتے ہیں. جس طرح انڈیا میں بھی اولیاء کرام کے ہم اگر تعلیمات کو بھی دیکھیں, پاکستان میں بھی دیکھیں, تو وہ تو سراسر پیار اور محبت کی باتیں تھیں. پھر یہ جنگ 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 یہ کہاں لے کے جا رہی ہے اس دنیا کو؟ ہاں, تو اب دیکھیں آپ کے
بات ہندوستان کی چل رہی ہے، جی جی ہندوستان کے لوگوں کی، ان کے حکمرانوں کی بات چل رہی ہے، جی جی تو صوفیہ کرام کے حوالے سے آپ نے ابھی کیا ہے کہ صوفیہ کرام کا تو دیکھیں وہی کردار رہا، اس نے سلوک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم والا ہی، کیونکہ طریقت تو ولایت جو ہے وہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے۔ جی جی اب اسی خطے میں جب حضرت خواجہ غریب نواز جی جی معین الدین چشتی معین الدین رحمۃ اللہ چشتی حسنی حسینی علیہ۔ جی جی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لاتے ہیں، جی جی تو اس وقت حکومت چل رہی تھی پرتھوی راج چوہان کی۔ جی جی پرتھوی راج چوہان جو تھا وہ بہت ہی جابر قسم کا اور بڑا طاقتور اور بڑا سمجھدار سوجھ بوجھ رکھنے والا تھا، لیکن اس کے ساتھ جو اس کا جو جوگی تھا، رام پال جوگی ایسے کر کے نام تھا، وہ اس کو لے کے چلتا تھا، جی جی تو وہ بھی اس کے پاس ایک طاقت تھی۔ جی جی تو اب خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے، جی جی تو جب اجمیر میں پہنچے ہیں تو آپ نے پیاس لگی ہوئی تھی، آپ کے ساتھی تھے، جی جی تو آپ نے ان سے کہا پانی مانگا۔ جی جی پانی مانگا، انہوں نے کہا جی پانی نہیں ہے، انہوں نے کہا جی یہ سامنے تالاب ہے جی اس میں تو پانی ہے، جی جی تو انہوں نے کہا جی اس میں پرتھوی کے گھوڑے پانی پیتے ہیں، جو فائٹر ہیں، جی جی جنگجو گھوڑے ہیں اس کے، وہ ان کے لیے یہ خاص تالاب بنایا گیا۔ جی جی اب ایک کیفیت تو خواجہ غریب نواز کی تھی پیاس کی حالت میں، جی جی اپنی تو وہ برداشت کر سکتے تھے، جی لیکن آپ کے ساتھی پیاسے سے جی جی بہت زیادہ پیاس کی شدت تھی، جی جی آپ نے اپنے ساتھیوں کے لیے اس تالاب کے اندر گڑوی جی جی پانی میں ماری اور جی ساتھیوں کے لیے انہوں نے پی لیا، جی جی پی کے جب چلنے لگے تو وہ تالاب سوکھ گیا۔ جی جی تو اب وہ پرتھوی نے آرڈر جاری کر دیا کہ بھئی وہ گھوڑے لاؤ، میرے فائٹر گھوڑے ہیں، میں نے جانا محاذ پہ۔ جی جی تو انہوں نے کہا جی وہاں پہ تو تالاب سوکھ گیا ہے۔ اس نے کہا کیسے سوکھ گیا؟ جی انہوں نے کہا جی ایسے کچھ بزرگ تھے، انہوں نے پانی مانگا، ہم نے پانی نہیں دیا، جی جی تو ان کے ساتھی پانی مانگ رہے تھے، جی جی تو بزرگ جو تھا وہ تھوڑا سا جلال میں آیا، اس نے گڑوی ماری، تو پانی بھر لیا اور وہ تالاب سارا سوکھ گیا، وہ گڑوی میں سارا تالاب چلا گیا پانی۔ سوکھ گیا۔ اس نے پھر آرڈر جاری کر دیا، گرفتار کر کے لے کے انہوں جی خواجہ غریب نواز کو گرفتار کیا انہوں نے۔ تو آپ دربار میں گئے، اس نے کہا جی یہ آپ نے کیا حرکت کی ہے؟ آپ نے میرے گھوڑوں کا تالاب سکھا دیا پانی ڈال کے۔ آپ نے فرمایا تجھے اپنے گھوڑوں سے کتنا پیار ہے؟ جی جی تو یہ اللہ کے بندے تھے، جی جی اللہ کو ان سے کتنا پیار ہوگا، کیا بات ہے۔ اور تم کلمہ پڑھ لو، جی جی مسلمان ہو جاؤ، قیامت تک تمہاری جو ہے تمہاری حکومت پرتھوی راج چوہان قیامت تک قائم رہے گا۔ کیا بات۔ اس نے کہا میں کس بات کا کلمہ پڑھوں، میری تو سلطنت اتنی بڑی جس میں سورج ہی غروب نہیں ہوتا۔ جی جی یعنی اس میں غرور تھا، تکبر تھا۔ جی تکبر بھرا ہوا تھا، جیسے آج کل مودی میں بھرا جی ہوا ہے، جی یا اس سے پہلے ان کے حکمران تھے ان میں بھی یہی تکبر تھا جی جی کہ پاکستان کو سارا دن سوچتے ہیں جی جی اور صبح پاکستان کو ختم کر دیں گے رات جی کے اندھیرے میں۔ اب بھی یہ رات کے اندھیرے میں اٹیک کرتے ہیں جتنے بھی جی ہمارے ساتھ ان کے وہ جی ہیں۔ جی پرتھوی راج چوہان نے کہا کہ آپ نے فرمایا کہ تمہیں شکست ہو چکی ہے، جی جی آپ کہہ کے چل پڑے۔ یہ میان میں تلوار نکالنے لگا، جی غصے میں آ گئے، لیکن آپ چل پڑے اس کے دربار میں سے۔ اس کے بعد لوگ بہت متاثر ہوئے، جی جی خواجہ غریب نواز کے ہاتھ پہ جی جی انہوں نے بیعت کی، مسلمان ہوئے۔ بلکہ ایک اور واقعہ ہے کہ ایک اسی بستی میں ایک لڑکا تھا، کہیں تعلیم حاصل کرنے کے لیے گیا ہوا تھا، جی جی ہندو لڑکا تھا وہ، تو جب آیا تو وہ آپ کی خیمے کے پاس سے گزر رہا تھا، تو اس نے دیکھا آپ کو جی اور گھر میں جا کے بتایا کہ یہ کون سی شخصیت ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ مسلمانوں کے روحانی پیشوا ہیں۔ جی جی انہوں نے کہا جی میں ان سے ملنا چاہتا ہوں، جی جی میں ان سے ملنا چاہتا ہوں، ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ جی تو اس نے ملاقات کی، تو اکثر آپ عصر کی نماز سے لے کے نا مغرب کی نماز تک روتے تھے، آپ خیمے میں سے رونے کی آواز آتی تھی۔ جی جی تو وہ ہندو لڑکے نے آپ سے سوال کیا کہ آپ روتے رہتے ہیں، مسئلہ کہ میں نے آپ کو روتے ہوئے سنا ہے اور آپ روتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ مجھے جو ہے نا کسی کی یاد آتی ہے، اس کی وجہ سے روتا ہوں۔ تو وہ آج کے کہتے ایسے بھی کبھی ہوتا ہے؟ وہ ہندو لڑکا آپ کے اپنے پیر و مرشد سے بچھڑے تھے، آپ آئے تھے ادھر ہند میں، تو مرشد کی یاد آتی تھی تو آپ روتے تھے رات کو، عصر کے ٹائم سے مغرب تک روتے تھے، یا جب بھی عاشقت رات تو ہوتے ہی ایسے ہیں۔ بالکل صحیح ہے۔ تو وہ لڑکا جو تھا نا وہ سن کے چلا گیا۔ جی جی آہستہ آہستہ وہ آپ کے، کیونکہ وہ بھی لڑکا تعلیم حاصل کر رہا تھا، اور جو تعلیم حاصل کرنے والے ہوتے ہیں یہ کسی کی صحبت اختیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ مجھے
कुछ ना इल्म हो, जैसे इल्म का मायना जानना जी जी और इल्म अमल का हाजत रवा, बिल्कुल और इल्म से इनकार में कुफर है। जी जी अब देखें आप कि वो बच्चा आहिस्ता आहिस्ता वो लड़का आपकी सोबत में आना शुरू हुआ, जी जी और आते आते वो आपसे बड़ा मजबूब हुआ और मुसलमान हो गया, खिदमत करता रहा। जी जी एक दिन आपने फरमाया भाई ऐसे करो, तुम्हें ना 10 दिन की छुट्टी है, या कमो बेश जितने भी दिन की छुट्टी आपने दे दी उसको। जी जी अब वो लड़का घर गया, अब घर गया तो अब वो खाए भी ना पिए भी ना, जी जी बड़ा परेशान रहे। उसकी माँ ने देखा कि 4-5 दिन हो गए, मेरे बेटे की कैफियत ही और हो गई है, जब से आया रोता रहता है। जी जी हैं जी, तो आपके पास आई ख्वाजा गरीब नवाज के, उन्होंने कहा जी आप मेरे बेटे को बुला लें, जी जी वो तो रोता रहता है, आपकी याद में तड़पता रहता है। तो आप फिर मुस्कुराए, जी जी तो आपने कहा नहीं अभी उसके अभी रहने दो वहां पे, लेकिन वो वक्त से पहले आ गया। जी जी जो जो उसने सवाल किया था हाँ, होते रहते हैं जुदा। अब आपने उससे पूछा हाँ भाई क्या कैसी गुजरी, उसने कहा जी बड़ा बड़ा मुश्किल है आपके बगैर क्या रहना। बात क्या ये औलिया अल्लाह का दरस है। जी जी। अली अफसर 99 लाख मुसलमान जी, जो हुए जी, जी। बरे सगीर पाको हिंद में, मैं मोदी जी। साहब से पूछ रहा हूँ, जी जी ये क्या ख्वाजा गरीब नवाज ने तलवार चलाई थी पृथ्वीराज चौहान के जमाने में? बिल्कुल सही बात है। पृथ्वी को दावत दी थी सिर्फ सिर्फ मोहब्बत का उसके जुल्म और तशद्दुद की वजह से, उसकी गरूर की वजह से आपने जी, जी। दावत दी थी। और काफ इस्लाम कभी भी पहले नहीं लड़ता, जी जी ये आप कान खोल के सुन लें। जी जी 1400 साल से लेके आज तक आप नहीं जी, जी। देखेंगे इस्लाम पहले अटैक करता है। नहीं। इस्लाम ने सिर्फ दर्श ही ये दिया है, जी जी बड़ों का अदब करना, छोटों शफकत से पेश आना। बिल्कुल सही बात। और एक और हदीस है, जी जी प्यारे नबी की प्यारी बातों में मैंने एक हदीस पढ़ी थी बुक के अंदर, जी जी उसमें ये लिखा हुआ था कि नबी पाक सल्लम ने फरमाया जी। अगर गैर मजहब का आलम तुम्हारे पास आ जाए, जी जी उसका इतना अदब एहतराम करो जितना तुम अपने का करते हो। बिल्कुल सही बात हो सकता है जी, वो जी। तुम्हें देख के इस्लाम कबूल कर ले, जी जी हो सकता है जिस चीज का तुम्हें इल्म नहीं जी जी वो तुम्हें बता दे। बिल्कुल सही तो मैं हिंदुस्तान गवर्नमेंट को ये बताना चाहता हूं कि जनाब बात। जी जी हम पूरा मन लोग हैं, जी जी हमारे नबी ने तमाम मजाहिब का भी दर्स दिया है जी जी कि उनके भी जो आलम आ जी, जाए जी। उनका अदब एहतराम करो जितना कोई शक अपने का नहीं। करते हो। कोई शक नहीं। पूरी दुनिया में आपने फिल्में आप बनाते हो, जी जी आप फिल्में बना बना के तुम्हारा दिमाग माऊफ हो गया। जी जी जो फिल्मों में डायलॉग बाजी होती है जी जी वो समझते अमली तौर वो पे हो तुम जाए। अमली तौर पे करते हो पाकिस्तान के साथ। जी, जी। भाई हम तैयार हैं, जी जी अगर तुम हमारे पे अटैक करोगे जी जी तो हम इंशाल्लाह तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। वैसे भाई साहब वहाँ पे इंडिया में ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के दरबार पे हिंदू भी, सिख भी, मुसलमान हाँ, भी वही सब बात है हाजिरी ना, देते भाई हैं। हमारे नबी और तो- उनके तालीमात को भी वो सब कुछ देखते हैं, प्यार हाँ। मोहब्बत की देते हैं। इसके बावजूद वो ओछे हथकंडों से बाज नहीं आते। अब हाँ। ये कश्मीर है असल मौजूद लड़ाई का जड़ है, या वैसे ही इनको पाकिस्तान हजम नहीं होता? इनको पाकिस्तान शुरू से ही हजम नहीं है। वो मैंने आपको बताया ना कि ये जी, जी। 70 साल से यही सोच के सोते हैं जी, जी। कि सुबह पाकिस्तान खत्म हो जाएगा, जी, जी। तो अगले दिन कोई नया पाकिस्तान में सिलसिला चल रहा होता तरक्याती। जी जी ये इसी तरह ही करते आ रहे हैं 70 साल से। जी जी अब रही बात कि पहले जो हुक्मरानों ने कश्मीर का सौदा किया, जी जी कमिटमेंट किया इंडिया के साथ, जी जी तो वो उनकी बहुत बड़ी मिस्टेक थी। जी कायदे आजम रहमतुल्लाह ने फरमाया था कश्मीर हमारी शारग है, फरमाया था उन्होंने। जी जी अब कश्मीर में से ही कुछ लोग दिल्ली जी जी हुकूमत के साथ मिल गए, जी जी कुछ इधर के जो कमजोर लोग हैं वो पाकिस्तान से बेचारे चाहते हैं, उम्मीदें रखी हुई हैं। जी जी तो मेरी गुजारिश ये है कि भाई कश्मीरियों को अपनी जद्दोजहद को खुद तेज करना पड़ेगा। जी जी आप हमारे भाई हो, जी जी मुसलमान एक जिस्म की मानिंद है, कोई शक नहीं इसमें। एक मुसलमान को तकलीफ पहुंचती है, दूसरे मुसलमान को बिल्कुल जी। तमाम मुसलमानों को भाई, तकलीफ पहुंचती है। कोई शक नहीं तो इसमें। आपकी तकलीफ में तमाम मुसलमान आपके साथ हैं, जी जी बिल्कुल शक। लेकिन इस जद्दोजहद को आपने पाया तकमील तक पहुंचाना है। बिल्कुल सही बात। पाकिस्तान आपके साथ है, बिल्कुल। हर पाकिस्तानी आपके साथ है, जी जी ठीक है ना जी? जो रहेगा जी पाकिस्तान, जिस तरह कायदे आजम रहमतुल्लाह ने फरमाया था, ये हमारी शारग है और रहेगी। हाँ। और ये हमारा ही है, ये हमारा ही रहेगा। लेकिन इनकी नाकस हुक्मरानों ने जो इंडिया से हलाक किया, ये भी जी, तो जी। देखे ना, इनके जी, अंदर की भी तो गलती है ना। वैसे भाई साहब अगर हम बात करें मोदी की, जिसका जो शैतान है, उसका आलमी दुनिया में भी उसका जो एमंज है वो अच्छा नहीं है। हाँ, ये हिंदू जो उनकी तंजीम है, इंतहा पसंदी की तंजीम है, जो विश्व हिंदू उसका परिषद। वो वजीर आला थे जब एक
रियासत के, उस वक्त भी अमेरिका ने इस पर पाबंदी लगाई हुई थी, अमेरिका नहीं जा सकता। अब वजीर आजम है और उसके ओछे हथकंडों से उनके अवाम भी उससे परेशान है। वहां के जो अगर मीडिया को, अब तो जो मीडिया चलो बुखलाहट में उसने जो भी किया, लेकिन जो वहां के तजियाकार हैं, जो नामवर वो उसके मीडिया के बंदे हैं, उन्होंने ओपन बताया है, उसका जो रुख दिखाया है इंडिया का, वो इमेज दिखाया है, जो उनके जो नारे थे उनको भी दिखाया उन्होंने, वो जीरो थे। उन्होंने बताया जो आप पुलवामा का जो हमला कह रहे हैं ये भी पाकिस्तान का नहीं है, वो उनके खुद मीडिया बता रहा है। इसके बावजूद मोदी कुछ हटदर्मी पे अड़ा हुआ है, उसकी समझ आज तक किसी को नहीं आई। उसकी समझ आने भी नहीं आनी, क्योंकि मोदी जो है ना एक बड़ा कट्टर किस्म का हिंदू अपने आप को साबित करता है हिंदू मजहब में। जी जी और हम सोशल मीडिया पे देखते हैं कि ये गाय जो होती है जी, जिसको ये माता कहते हैं, जी जी, जिसका पेशाब पीते हैं, हाँ, उसका ये पेशाब पीते हैं। जी जी ये वाहिद हुकूमत है जिसकी हुकूमत के अंदर गाय का पेशाब इंट्रोड्यूस कराया गया जी जी है जी, बड़ा पवित्र कहते हैं उस पेशाब को ये। जी जी अब जो बंदा नापाक चीज को इस्तेमाल करेगा जी जी वो शैतान से उसका ताल्लुक है, जी जी, वो राक्षस बन जाता है इनकी जुबान में कि वो राक्षस होता है। उनके खुद बंदे तो कहते हैं, मोदी ने जो था हिंदुस्तान में राक्षसिज्म को परवान चढ़ाया। जी जी एक तरफ तो ये कहते हैं सेकुलरिज्म का नारा लगाते हैं, जी जी, हम सेकुलर हैं, जी जी दूसरी तरफ ये मुसलमानों को इस्तेमाल करते हैं जी जी अपने मकसद के लिए। जी जी उसके बाद ये सिखों को भी अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं। जी जी अब ये देखिए कि दोनों मजाहिब रब को मानते हैं, सिख भी जी जी और मुसलमान भी। जी जी ये गाय माता को मानता है, जी जी उसके पेशाब पीने को ये जी जी बड़ा समझता है तबर्क। अब जो बंदा पेशाब पीता है, हराम पीता है, वो हरकतें वैसे ही करेगा। अच्छा भाई साहब, एक दूसरा अगर हम देखें सिख बिरादरी के लिए, तो हमारी हुकूमत ने करतारपुर जो राहदारी खोली है सिखों के लिए, एक बहुत बड़ा काम था। दूसरा जो ये कैदी वापस किया और फौज ने जो अपनी बहादुरी, हमारी पाक फौज ने जो बहादुरी की मिसाल कायम की है, उनके त्यारे को गिरा के उनके पायलट को गिरफ्तार करके ट्रीटमेंट करके उनको वापस देना, एक दुनिया में जो पाकिस्तान का इमेज भी है और हमारी हुकूमत का इमेज भी और मुसलमानों का इमेज भी, वो तो बहुत बुलंद हुआ है। तो इसके अब जो नेगेटिव अगर असरात इंडिया लेगा तो फिर क्या बनेगा? वो तो उसके खाते में ऐसा मैं जवाब लेता हूँ आपसे, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से बाद आपसे जवाब लेते हैं। नाजरीन, छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।